أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله معزز المحترم حاضرين حق تعالى کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کی امت نے پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کو امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا حق تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندہ خاص جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآلہ وسلم لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی ایک رات کے ایک چھوٹے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک الذی بارکنا حولہ جس کے اطراف مسجد اقصی جس کے اطراف ہم نے برکتیں نازل فرمائی اپنی خصوصی رحمتیں نازل فرمائی لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا تاکہ ہم اس عبد خاص کو اپنے اس بندہ خاص کو اپنی نشانیوں میں سے خاص نشانیاں دکھائے اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ بے شک وہی سننے والا ہے وہی سننے والا ہے دیکھنے والا ہے گزشتہ صحبت میں میں نے عرض کیا تھا بارکنا حولہ کا مطلب کیا ہے اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے بیت المقدس میں جو مسجد اقصی ہے الاقصی ماسک اس موسم اس مسجد کے اطراف برکتیں نازل فرمائی برکتیں اتاری مسجد اقصی کے اطراف جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے برکتیں اتاری ہیں وہ کیا برکتیں وہ کیا برکتیں ہیں انبیاء علیہ السلام کی قبور مبارکہ مسجد اقصی کے اطراف تو انبیاء کی ہستیوں کو برکتوں سے تعبیر فرمایا قرآن میں کہ جہاں نبی ہے وہاں برکت ہے یعنی نبی سردابا برکت ہے انبیاء علیہ السلام کی ہستیاں بیت المقدس میں جو مسجد اقصی ہے اس کے اطراف آرام فرما رہے ہیں الذی بارکنا حولہ مسجد اقصی کے اطراف ہم نے برکتیں اتاری یعنی انبیاء علیہ
علیہ السلام کے مزارات ہیں، مقدس ان کی قبور مبارک وہاں موجود ہیں، اور خبروں میں انبیاء علیہ السلام السلام حیات حقیقی دنیاوی جسمانی حسی کے ساتھ زندہ تھا. الذي باركنا حوله وہ بیت المقدس کی مسجد اقصا. بیت المقدس تو ایک شہر ہے جسے یروشلم کہتے ہیں، جسے یروشلم یروشلم کہتے ہیں انگریزی میں یروشلم یروشلم، اسی کو بیت المقدس کہتے ہیں. ایک سٹی ہے، پورا شہر ہے. اس شہر میں ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد اقصا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جمع فرما دیا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قبور مبارکہ وہاں آسودہ ہیں، آرام فرما رہے ہیں. خبروں میں انبیاء بہت سے انبیاء کی خبریں ہیں، کئی انبیاء وہاں مدفون ہیں اطراف میں مسجد اقصا. حق تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے لنریہ من آیاتنا. یہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک جو اللہ تعالیٰ نے سیر کرائی اپنے محبوب کو، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس میں حکمت کیا تھی؟ اس سیر کی حکمت کیا تھی؟ حکمت یہ تھی کہ لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم دکھائیں اپنے محبوب کو یعنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی نشانیاں. من آیاتنا لنوریہ آیاتنا نہیں، لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اپنے محبوب کو اپنی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں. وہ کچھ نشانیاں خصوصی نشانیاں، اہم نشانیاں، اہم ترین نشانیاں، گرا خدر ترین نشانیاں. لنریہ من آیاتنا، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نشانیاں دکھانے کے لیے، اپنی قدرت کی نشانیاں دکھانے کے لیے سیر کراتا ہے اپنے حبیب مسجد حرام سے مسجد اقصا. اس کے بعد فرماتا ہے انه هو السميع البصير، یقینا وہی سننے والا دیکھنے والا ہے، وہی سننے والا دیکھنے والا ہے. اب هو السميع البصير میں ہوا جو ہے اس کا مرجع اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بھی ہو سکتی ہے، اور اس کا مرجع مرجع حضور رسالت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی ذات اقدس بھی ہو سکتی ہے. هو السمیع البصیر سے مراد اللہ بھی ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ، اور هو السمیع البصیر سے مراد سرکار اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم بھی ہو سکتا ہے. لیکن نحو میں ایک قاعدہ ہے، اسے قربت کا قاعدہ کہتے ہیں، جو اگر نحو جانتے ہیں وہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں قربت کا قاعدہ. یہ آپ ذہن نشین رکھیں، نحو کی بات ہے. آج اگر پہلی مرتبہ سن رہے ہیں جانتے ہیں تو یہ پہلی یاد رکھنے بات، قرآن فہمی کے لیے یہ کام دیکھیے بات بہت بہت. نحو میں قاعدہ ہے قربت کا قاعدہ، غربت نہیں خربت، غربت پاورٹی، خربت خریبی، قرب قربت ایک قاعدہ ہے. ضمیر کلام کے ابتدا میں نہیں آتی، پرسنل پروناؤن کلام کے ابتدا میں استعمال نہیں ہوتا. میں آیا یہاں بیٹھا، بیٹھ کے میں نے کہا
آصف شاہ صاحب وہ آیا تھا, اس نے میری بڑی تعریف کی, اس نے مجھے 1,00,000 روپے دیے, اس نے کہا کہ آپ میرے گھر تشریف لائیں, تو وہ مجھ سے بغل گیر ہوا. آصف شاہ صاحب کیا سمجھے کون آیا تھا؟ میں نے اپنے کلام کی اپنی گفتگو کی ابتدا ہی ضمیر سے کی, پرسنل پروناؤن سے کی, آپ کے تامل میں کیا کہتے ہیں مجھے نہیں معلوم. کلام کی گفتگو کی ابتدا اس میں ضمیر سے نہیں کی جاتی بلکہ اس میں ظاہر سے کی جاتی ہے, اس میں ظاہر سے کی جاتی ہے. اللہ یہ اس میں ظاہر ہے کہ اس میں ضمیر ہے؟ ظاہر اس میں ظاہر ہے, یہ اللہ اس میں ذات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم ہے. اللہ لا الہ الا دیکھیے, اللہ اس میں ظاہر سے کلام کا آغاز ہوا, کلام شروع ہوا, گفتگو شروع ہوئی, آیت شروع ہوئی, پھر آپ اس کے بعد اس میں ضمیر لائے لایا گیا, اس میں ظاہر اس میں ضمیر, اس میں ظاہر کی جگہ جو استعمال ہوتا ہے وہ اس میں ضمیر, اس میں ظاہر کی جگہ جو استعمال ہوتا ہے which is used instead of a noun is called pronoun. یہ سب آپ کے شیخ محترم کا سمجھانے کا طریقہ ہے, یہ میرا اپنا طریقہ نہیں. اس میں ظاہر اور اس میں ضمیر, اس میں ظاہر اس میں ظاہر پہلے استعمال ہوتا ہے صدر کلام میں, ابتداء کلام میں, بات کی ابتدا میں, پھر اس کے بعد بار بار اس میں زمان زمان اس میں ظاہر کو ریپیٹ نہیں کیا جاتا. اس میں خاص ہو یا اس میں عام ہو, اس میں ظاہر ہو, پہلے اس میں خاص ہے اس میں عام استعمال کیا جاتا ہے ابتداء کلام میں, پھر اس کے بعد اس کی جگہ پر اس میں ضمیر کو لایا جاتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ مظہر حسین صاحب وہ آیا تھا, اس نے کہا کیا لایا تھا, اس نے کہا کہ وہ سید آباد کا رہنے والا. اب کیا سمجھیں گے مذہب میں؟ کلام کی ابتدا اس میں ظاہر سے نہیں کی گئی, اس میں ضمیر سے کی گئی, وہ پرسنل پرونا. اگر اس میں ظاہر سے کی جاتی, مذہب حسین صاحب علاؤالدین آیا تھا, اس نے کہا, اب سمجھ جائیں گے کہ کس نے کہا. تو یہ علاؤالدین یا زمین آسمان, علاؤالدین اس میں خاص ہے, زمین آسمان چاند سورج ستارے اس میں عام, تو یہ اس میں ظاہر اس میں خاص ہے, اس میں عام, اس میں ظاہر ہوتا ہے, اس میں ظاہر صدر کلام میں استعمال ہوتا ہے ابتداء کلام میں, اس کے بعد اس کی جگہ انسٹنٹ اس کے مقام پر اس میں ضمیر کو لایا جاتا ہے. تو اس میں ضمیر اس میں ظاہر کا خلیفہ بنتا ہے, اس کا نائب بنتا ہے. اگر پہلے پیر اس کے بعد خلیفہ ہے نا, آپ پہلے پیر سے ملتے ہیں بعد خلیفہ سے ملتے ہیں, پیر جب نہ ہو تو خلیفہ پیر کا کام انجام دیتا ہے, پیر کے نائبانے میں خبر پر جب الف لام داخل کر دیا جاتا ہے, معرب باللام کر دیا جاتا ہے, تو معنی جو ہے حسن کا پیدا ہو جاتا ہے, افادہ حسن کے لیے خبر پر الف لام داخل کر دیا جاتا ہے, اسے معرب باللام کر دیا جاتا ہے, معرفہ بنا دیا جاتا ہے. ہوا سمیع بصیر کے معنی ہے وہ سننے والا دیکھنے والا ہے, اس میں حسن نہیں. ہوا سمیع بصیر فیصل کے لیے وہی سننے دیکھنے والا, وہی یعنی اس کا غیر سننے دیکھنے والا. اب یہ ہوا سمیع البصیر کسے کہا جا رہا ہے؟ یہ ہوا کی ضمیر کا مرجع یا مرجع کون ہے؟ کیا اللہ کی ذات ہے یا رسول اللہ؟ اب علماء فرماتے ہیں کہ دونوں
ذاتیں ہو سکتی ہیں، اللہ کی ذات بھی ہو سکتی ہے، رسول کی ذاتیں ہو سکتی ہے، شرک نہیں ہوا. خود علماء فرمائے هو السميع، انه هو السميع البصير، بلا شبہ وہی سننے دیکھنے والا ہے. کون؟ اللہ. یہ معنی بھی ہو سکتا ہے بلا شبہ وہی سننے دیکھنے والا ہے. کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہاں ایک فائدہ ہے نحو کا، قربت کا فائدہ جسے کہتے ہیں. ہوا کی ضمیر سے پہلے جو اس میں ظاہر آیا ہے وہ کون ہے؟ الذی بارکنا حوله لنوریہ. نوری میں ضمیر مستتر جو فاعل کی ہے، نحن جمع متکلم اور فالوئنگ، وہ اللہ کی طرف راجع ہے. لی نوریہ، تاکہ ہم اسے دکھائیں. تو ہم کس کی طرف لوٹ رہی ہے زمین؟ موٹی بات ہے. تو یہاں اللہ جمع متکلم کیسے کا استعمال کر رہا ہے؟ جمع متکلم کی زمین، متکلم مع الغیر کی زمین اپنے لیے استعمال کر رہا ہے. نحن کی زمین لی نوریہ، اور ہو واحد غائب کی زمین، واحد مذکر غائب کی زمین کس کے لیے رکھی ہے؟ ہو بیابی آپ کی طرف ہے نا. اب ہو کہنے کے بعد لینی ہو رہی ہے، ہو میں ہو سرکار کو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے. اللہ کی طرف تو کسی طرح سے اشارہ نہیں ہو سکتا. لینی ہو رہی ہے، ہو میں آپ سمجھ رہے ہیں، تاکہ ہم اسے دکھائیں. اس کے بعد کہا من آیاتنا، من آیاتنا، نا کی ضمیر بھی نوریہ، نوری میں جو ضمیر ہے مستتر اس کی طرف راجع ہے. تاکہ ہم اسے دکھائیں، تاکہ ہم اسے دکھائیں، یقیناً وہی سننے دیکھنے والا ہے. تو یہاں وہی کس کی طرف، کس کے لیے بولا جا رہا ہے؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو بندہ کہتے خدا عرض کر رہا تھا یہاں ہوا سے قریب اس کا مرجع جو ہے وہ ہو ہے. وہ ہو حضور کی طرف لوٹنے والا ہو ہے، اللہ کی طرف لوٹنے والا ہو نہیں. بعبدی ہی یا اللہ کی طرف، یہ ہی جو ہے وہ اللہ کی طرف لوٹنے والا ہی ہے. یہ ضمیر کیونکہ سبحان اللہ عزیز سے پہلے آیا ہے، پھر اسرا میں ہوا پوشیدہ ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ لیکن یہاں ہوا سے پہلے لنوریہ ہو کا ہوا ہے، یہ ہو اسی کی طرف ڈال ہے. اللہ نے اپنے لیے جمع متکلم کی زمین لے لی، لنوریہ ہو، تاکہ ہم تو قربت ہو سے ہو السمیع البصیر کے ہوا ہوتا ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ ہو السمیع سے پہلے، وہ سمیع البصیر سے پہلے لی نوریہ ہو کا ہو ہے. وہاں ہو سے مراد کون ہے؟ اللہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. تو عرض کر رہا تھا قربت کے فائدے سے تو اللہ کی طرف نہ ہو کے قربت کے فائدے کے تحت تو یہاں ہوا اللہ ہی کی طرف جاتا ہے، اللہ کے حبیبی کی طرف جاتا ہے. یعنی اللہ یہاں ہوا سمیع البصیر سے مطلب وہی سننے دیکھنے والا والا ہے، اس مطلب کیا ہے؟ حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
سبحان اسرا میں ضمیر مستتر جو فاعل کی ضمیر ہے ہوا اس کی طرف دیکھیں گے تو پھر وہ اللہ کی طرف بھی جا سکتا ہے. میں نے یہ نہیں کہا اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ ہوا سمیع البصیر سے مراد اللہ کی ذات نہیں ہے. اللہ کی ذات بھی ہے, حضور کی ذات بھی ہے, اور یہاں خوبت کے قاعدے کے تحت حضور کی ذات بھی سے زیادہ اس کا تعلق ہے ضمیر کا. یہ میں نے بتایا, یہ ذہن نشین رکھے. اور علمی بات ہے, آپ کسی بھی مولوی کے سامنے, مفسر کے سامنے, عالم کے سامنے یہ بات رکھ سکتے. سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. مسجد اقصا کے اطراف ہم نے برکتیں نازل فرمائیں, یعنی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خبریں وہ برکتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتاری مسجد اقصا کے اطراف. لنوریہ, تاکہ ہم دکھائیں اسے, مسجد حرام سے مسجد اقصا تک جو اللہ نے سیر کرائی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کی حکمت اور اس کا مقصد بتا رہا ہے, تاکہ ہم اسے دکھائیں اپنی نشانیوں میں سے کچھ خاص نشانیاں. انہ هو السمیع البصیر, یقیناً وہ سننے دیکھنے والا ہے, یقیناً وہی سننے اور دیکھنے والا ہے, سے مطلب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے سوائے اللہ کی مخلوق میں کوئی ان تجلیوں کو سننے اور دیکھنے والا تھا نہیں. انہ هو السمیع البصیر, اگر وہ سنے وہ تجلیات جو اللہ دکھانا چاہتا تھا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے جا کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو, ان تجلیات کو دیکھنے کے قابل, ان تجلیات کو سننے کے قابل, ان تجلیات کو سننے کے قابل, ان تجلیات تو معلوم ہوا تجلیات کو یہاں آیات کا, تجلیات کو یہاں آیات کا, آپ آیات کہیں یا تجلیات کہیں, آیات کے معنی نشانیاں. اللہ فرماتا ہے تاکہ ہم دکھائیں اسے, یعنی اپنے بندہ خاص صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کو اپنی نشانیوں میں سے خاص نشانیاں, ان نشانیوں ہی کو آپ نشانیاں بھی کہیں, اللہ کی نشانیاں بھی کہیں تو درست ہے, اور اللہ کی تجلیات کہیں بھی تو درست ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے یہ سیر کرائی اس لیے تاکہ ہم اپنے بندہ خاص کو اپنی نشانیوں میں سے, بے شمار انگنت نشانیوں میں سے کچھ خصوصی نشانیاں دکھائیں, بلا شبہ وہی سننے جاننے والا. آیات کا ذکر کیا, نشانیوں کا ذکر کیا, اور کہا وہی سننے والا ہے اور جاننے والا. وعلیکم السلام. خیریت؟ آیات کو, نشانیوں کو سننے اور جاننے والا وہی ہے, یعنی ہمارا بندہ خاص یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. تو معلوم یہ ہوا نشانیوں کو صرف دیکھا ہی نہیں جاتا, نشانیوں کو سنا بھی جاتا ہے. آیات کو صرف دیکھا ہی نہیں جاتا, آیات کو سنا بھی جاتا ہے. تجلیات کو صرف دیکھا ہی نہیں جاتا, تجلیات کو سنا بھی جاتا ہے. تو معلوم یہ ہوا رب کی آیتیں صرف دیکھی ہی نہیں جاتی, سنی بھی جاتی ہے. رب کی نشانیاں صرف دیکھی ہی نہیں جاتی, سنی بھی جاتی ہے. رب کی تجلیات صرف دیکھنے ہی میں نہیں آتی, سننے میں بھی آتی ہے. اور فرمایا انہ هو السمیع البصیر, یہ نہیں فرمایا انہ هو البصیر السمیع, انہ هو البصیر السمیع نہیں کہا, انہ هو السمیع البصیر. یقیناً وہی سننے والا دیکھنے والا ہے. فرمایا یہ نہیں فرمایا کہ وہی دیکھنے والا ہے سننے والا ہے, نہیں. بصارت کا ذکر بعد کیا, سماعت کا ذکر پہلے کیا, سنوائی کا ذکر پہلے کیا, سننے کا کام پہلے,
میں تلاش میں ہوں، میں تلاش میں ہوں مظہر حسین صاحب سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ مثال کے طور پر آج 11ویں تقریر ہے، 11ویں تفسیر ہے، 11ویں شب رمضان کا، پہلی رمضان، رمضان کی پہلی رات سے میں مسلسل تفسیر کرتا ہوں چلا آیا۔ آج 11ویں نشست ہے، صحبت کر رہا ہوں، تو 11 راتوں سے میں مظہر حسین کو تلاش کر رہا ہوں۔ مظہر حسین، وہ اس مظہر حسین، آئی وانٹ ٹو سی، آئی وانٹ ٹو میٹ۔ But I cannot meet you. I could not meet you. کیوں؟ وجہ یہ کہ مجھے معلوم نہیں کہ مظہر حسین کون ہے۔ پہلی رات بھی میں آیا اس ارادے کے ساتھ مسجد چل کر مظہر حسین سے، مظہر حسین کو دیکھوں گا، ان سے ملاقات کروں گا۔ دوسری رات بھی میں آیا، میں نے سن رکھا تھا کہ میری تفسیر میں مظہر حسین آتے روزہ دو، میری تفسیر میں مظہر حسین آئیں گے۔ اس بار رمضان مبارک کی ہر تفسیر میں مظہر حسین آئیں گے، اور گزشتہ رمضان میں میری ہر تفسیر جامع مسجد رائے پیٹ میں مظہر حسین صاحب آتے رہے۔ تو میں پہلی رات جب یہاں آیا تفسیر کرنے کے لیے، تو اس ارادے کے ساتھ آیا کہ میں مظہر حسین صاحب سے ملوں گا، انہیں دیکھو۔ مگر ملاقات نہیں ہو سکی۔ دوسری رات آیا، ملاقات نہیں ہو سکی۔ 5-6 راتیں گزر گئی، ملاقات نہیں ہو سکی۔ حالانکہ مظہر حسین صاحب مسلسل آ رہے ہیں میری تقریر میں، میرے سامنے ہی بیٹھتے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں؟ مثال کے لیے 5-6 دن ہو گئے، میری بھی غلطی تھی، ہوتا ہی میری بھی تھی، حضور میرا بھی تھا، میں نے کسی سے پوچھا نہیں، بھائی اس مجمع میں مظہر حسین نامی کون شخص ہے؟ میں نے پوچھا نہیں۔ اس کے بعد میں پوچھنے لگا، جب آتا تو پوچھتا، بھائی مظہر حسین صاحب کون ہے؟ شوکت علی سے میں پوچھتا، مثال کی طرح ایک بار، وہ بیچارے جانتے تھے کہ مظہر حسین کون ہے، بولتے کہ معاف کرنا مجھے، مظہر حسین کون ہے، میں نہیں جانتا۔ حالانکہ وہ بھی دیکھ رہے ہیں مظہر حسین کو روزانہ، وہ بھی آ رہے ہیں میری تفسیر میں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں۔ میں محی الدین بھائی سے پوچھتا ہوں، بھائی مظہر حسین کون ہے اس مجمع میں؟ وہ بھی دیکھ رہے ہیں، کیونکہ وہ بھی روزانہ آ رہے ہیں، مظہر حسین بھی روزانہ آ رہے ہیں میری ہر تفسیر میں، ہر رات جامع مسجد رائے پیٹ، مسجد رسول عربی، جامع مسجد رائے پیٹ آ رہے ہیں۔ لیکن ان کو بھی نہیں معلوم، نہیں ہے مجھے نہیں معلوم۔ میں نے راسم شاہ صاحب سے پوچھا، بھائی وہ مظہر حسین کون ہے، اس سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے نہیں معلوم۔ میں نے چچا تبسم سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ نہیں، آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں معلوم کون ہے مظہر حسین، میں نہیں، میں انہیں ملا نہیں ان سے، میں نہیں جانتا مظہر حسین۔ اب آخر میں نے پوچھا فضل الرحمان سے، بھائی فضل الرحمان سے میں روز آ رہا ملنا چاہ رہا ہوں مظہر حسین، یہ کون شخص ہے، اسے ملنا چاہتا ہوں میں، لیکن کوئی میری رہبری نہیں کرتا۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو یہاں نہیں آتے وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی تقریر میں روزانہ مظہر حسین آتے ہیں، آپ کو نہیں مظہر حسین، ارے آپ کے سامنے جو بیٹھے یہ ہے مظہر حسین۔ افسوس، یہ تو روزانہ مجھ سے ملتے ہیں، روزانہ بغل گیر ہوتے ہیں، روزانہ مسافرہ ہوتا ہے ہمارا، یہی ہے مظہر حسین، یہی ہے مظہر حسین، اور کون ہے مظہر حسین؟ تو اب اس سے پہلے بھی میں روزانہ مظہر حسین کو دیکھ رہا ہوں، لیکن دیکھنے کے باوجود وہ دیکھنا دیکھنا نہیں، کیوں؟ معرفت کے بغیر دیکھنا ہے، پہچان کے بغیر دیکھنا ہے، شناسائی کے بغیر دیکھنا ہے۔ ہے کون مظہر حسین جاننے کے بغیر دیکھنا؟ اب پہلے سماعت سے کام لیا، فضل الرحمان نے میری آنکھوں کی رہبری نہیں کی، فضل الرحمان نے جو رہبری کی
اس رہبری کا تعلق آنکھوں سے نہیں تھا, کانوں سے تھا. فضل الرحمان نے رہبری کی کانوں, کانوں کانوں کی مدد کی, کانوں میں بات کہی. یہ بات کہی کانوں نے آنکھوں کی رہبری کی. کانوں میں اب میں سننے کے بعد دیکھ رہا ہوں. فضل الرحمان کا یہ جو کالی ٹوپی کپڑے کی پہنی ہوتی ہے, یہ لباس چلتا ہے جیب میں, جنہوں نے پہن رکھا ہے, یہ مطلب سے ارے بھائی یہ تو ایک دو دن کا نہیں, یہ تو کوئی 20 برس سے اسے میں جانتا ہوں. فرم 1990 آئی نو ہم, میں جانتا ہوں اس کے نام سے بات کرتے ہیں. مظہر حسین جسے کہتے ہیں اس کے کارنامے سن رکھے تھے, اس کی شخصیت اس کی خوبیوں سے واقف تھا, لیکن یہی مظہر حسین ہے مجھے نہیں معلوم. تو اب مظہر حسین یہی ہے, کس نے کہا؟ فضل الرحمان نے کہا کان, کانوں سے معلوم ہوا, کان کے ذریعے معلوم ہوا. پہلے سنا میں نے پھر دیکھا, سننے کے بغیر وہ دیکھا تھا, وہ دیکھنا دیکھنا نہیں, حالانکہ دیکھا تھا مگر وہ دیکھنا دیکھنا نہیں. سننے کے بعد جو دیکھتا ہے دیکھنے والا, وہ دیکھنا دیکھنا ہوتا ہے. اسی لیے جسے تم دیکھنا چاہتے ہو وہ ایسا نہیں ہے جسے تم نے دیکھا نہیں ہے, جس سے تم ملنا چاہتے ہو وہ ایسا نہیں ہے جس سے تم پہلے نہیں ملے ہو, جس کی تلاش میں تم ہو برسوں سے وہ ایسا نہیں ہے جسے تم نے پایا نہیں ہے. جسے تم ڈھونڈ رہے ہو اسے ڈھونڈو نہیں, وہ ڈھونڈنے کی چیز نہیں, اس سے ملنے کے لیے اس کی تلاش میں وقت گنوانے کی ضرورت نہیں, وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں. جسے دیکھنا چاہتے ہو تمہیں اسے دیکھنے کی بھی ضرورت نہیں, اسے دیکھنے کی کوشش نہ کرو. جسے تم پانا چاہتے ہو اسے پانے کی کوشش مت کرو, جسے دیکھنا چاہتے ہو اسے دیکھنے کی کوشش مت کرو. بس وہ ہے کام پہچاننے کی کوشش کرو, اس کا جلوہ پیش نظر ہے تمہارے. اسے پہچانو کہ وہ کون ہے, وہ تو تمہارے پیش نظر ہے, اس کے جلوے پیش نظر ہے تمہارے, تمہاری نگاہوں کے سامنے اس کی تجلیات ہیں, اس کے جلوے گلشن میں پھروں کہ سہرا سہر صحرا دیکھوں, گلشن میں پھروں کہ سہر صحرا دیکھوں, گلشن میں پھروں کہ سہر صحرا دیکھوں, یا آدن و دشت و کوہ و دریا دیکھوں, ہر جا تیری قدرت کے ہیں لاکھوں جلوے, حیران ہوں کہ دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں. آپ سمجھ رہے باہر سے کر رہا تھا کہ حق تبارک تعالیٰ کو دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ سمجھ کر کہ اس کا جلوہ دیکھا نہیں ہے. اب ہم کوشش کریں گے, کیا کوشش کے ذریعے اس کا جلوہ دیکھیں, اسے ڈھونڈ رہے ہیں, اگر ڈھونڈیں گے تو اسے پا لیں گے. نہیں, اسے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں, اسے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں, اسے پانے کے لیے کوئی کوشش کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی کاوش کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی مشقت جھیلنے کی ضرورت نہیں, سفر کرنے کی ضرورت نہیں, ٹریول کرنے کی ضرورت نہیں, کسی جرنی کی ضرورت نہیں,
بھوک اور مرنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی مظاہرے کی ضرورت نہیں, کسی ریاضت کی ضرورت نہیں, کسی تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں. زمین کو دیکھنے میں کوئی تکلیف ہوتی ہے؟ در و دیوار کو اپنے گھر کے دیکھنے میں کوئی تکلیف ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. تو بندہ کہہ رہے خدا سے کر رہا تھا کہ حق تبارک و تعالیٰ کو دیکھنا اس کی ذات نظر آنے والی نہیں, من ذات اس کی من حیث ذات, ذات اپنے اپنی ذات کی حدود میں دیکھی جانے کے قابل نہیں. اس کی ذات اس کے صفات کے ذریعے تجلی کرتی ہے, جلوہ اس کا نظر آتا ہے, تو اس کے جلوے نظر آتے ہیں, اس کی ذات نظر آتی ہے. اسے دیکھنا ہے تو اس کے جلووں کو دیکھو, اس کی تجلیات کو دیکھو. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو بندہ کہہ رہا خدا عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے اللہ کی تجلیات نظر آنے والی نہیں ہے, یہ مت سمجھو. اس کے جلوے ہیں اور پیش نظر ہے تمہارے, تمہاری آنکھوں سے وہ جل نہیں ہے, اور وہ جلوے ایسے ہیں جنہیں تم نے بارہا دیکھا ہے, جنہیں تم دیکھ چکے ہو ہزاروں بار. اس کی تجلیات تم دیکھ چکے ہو, متعدد بار دیکھ چکے ہو. وہ خود فرما رہا ہے کہ میں صرف باطنی نہیں ہوں, ذات کے اعتبار سے مرتبہ ذات میں میں باطن ضرور ہوں. میری شان تنظیم کو, میری کل ذات کو, میری حقیقت ذات کو کوئی نہیں دیکھ سکتا میرے سوا, کوئی نہیں دیکھ سکتا ازل سے اب تک. اور میں اپنے جلووں کے اعتبار سے, تجلیات کے اعتبار سے ایسا ہوں کہ میرے سوائے حقیقت میں کوئی ظاہر ہی نہیں, میرے جلووں کے سوائے کوئی چیز جلوہ گر ہے ہی نہیں ازل سے اب تک. تو بندہ کہنے خدا عرض کر رہا تھا کہ حق تبارک و تعالیٰ مظہر حسین کو میں نے دیکھا, بارہا دیکھا, لیکن چونکہ معلوم نہیں تھا کہ یہی مظہر حسین ہے, لہذا میرا دیکھنا دیکھنا ہے بھی دیکھنا نہیں, دیکھ کر بھی میرے دیکھنے کی پیاس بجھی نہیں. کیوں؟ پہلے سنا نہیں میں کہ مظہر حسین یہی ہے, آپ سمجھ رہے ہیں؟ بات دیکھا میں نے تو دیکھ کر حیرت ہوئی, یہی مظہر حسین, اسے میں سنس 1990 1990 1990 یا 1991 سے دیکھ رہا ہوں. مطلب یہ کہ 23 یا 24 سال سے مسلسل دیکھ رہا ہوں, کبھی صبح میں دیکھا, کبھی شام میں دیکھا, کبھی دوپہر میں دیکھا, کبھی سہپہر میں دیکھا, کبھی رات میں دیکھا, دن میں دیکھا, سفر میں دیکھا, حضر میں دیکھا, تقریبات میں دیکھا, شادیوں میں دیکھا, غموں میں دیکھا, کسی کی میت میں دیکھا, کسی کی کہیں کسی مزار پر دیکھا, تقریروں میں دیکھا, کبھی مظہر حسین کو بولتا ہوا دیکھا, کبھی مظہر حسین کو خاموش دیکھا, کبھی کسی کو کچھ دیتا ہوا دیکھا, کبھی نماز پڑھتا ہوا دیکھا, کبھی قیام میں دیکھا, کبھی سجدے میں دیکھا, کبھی وضو کرتا ہوا دیکھا, کبھی کسی کو اسکوٹر پر بٹھا کے لے جا رہا ہے دیکھا, کسی کو اسکوٹر پر بٹھا لے کے جا رہا ہے, مطلب یہ کسی مولانا کو اسکوٹر پہ لے جا رہے ہیں. آپ لفٹ دینا بہت اچھی چیز ہے, کالے سوال. کبھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, کبھی جمعہ میں دیکھا, کبھی عیدائے میں دیکھا, یہی مطلب اسے معلوم ہوتا. میرا ہم خیال ہے, میرا ہم مسلک ہے, میں بھی سنی وہ بھی سنی, میں بھی حنفی وہ بھی حنفی, میں بھی چشتی وہ بھی چشتی, میں بھی قادری وہ بھی قادری, میں بھی مدرسی وہ بھی مدرسی,
سب کچھ وہ قرب ہوتے ہوئے مظہر حسین کو نہیں دیکھا, نہیں دیکھا بھی نہیں کہہ سکتا, دیکھا بھی, اسے سنا بھی, لیکن سننے کے طریقے سے سنا نہیں, اس کی معرفت حاصل نہیں کی سن کر کسی سے, کسی اس کے پہچاننے والے سے اس کی پہچان نہیں حاصل کی سن کر, لہذا دیکھ کر بھی نہیں دیکھا. آپ جب کہ پہچانت حاصل ہو گئی, عرفان حاصل ہو گیا, معرفت حاصل ہو گئی, اب دیکھ رہے ہم تو حیرت ہوتی ہے, اللہ سوچتا کیا, ارے یہ ناصر شاہ صاحب سے ملا, بیکار مظہر حسین سے ملنا چاہتا تھا میں 5 سال سے, یہ ناصر شاہ سے مل کے پوچھتا رہا, بیچارے اسی کو نہیں معلوم تم کو کیا بتایا, وہ کیا بتایا, شوکت سے مل کے بیکار, مظہر حسین سے میں 5 سال سے ملنا چاہتا ہوں, 5 سال سے پوچھ رہا ہوں شوکت کہاں ہے, وہ مظہر حسین وہ بتا نہیں سکتا کیوں, اسی کو معلوم نہیں, یہ اس فضل الرحمان سے پوچھ لیتا, اور وہ فضل الرحمان بھی کہا تھا میرے ساتھ ساتھ رہتا ہے سائے کی طرح, آپ سمجھ رہے ہیں, تو معلوم یہ ہوا میں نے بات کو پھیلا کر پیش کیا, یہ کہ آدمی جس چیز کو دیکھتا ہے اسے دیکھ کر بھی مالا مال نہیں ہوتا اس کے دیکھنے کے فیضان سے, اس لیے کہ سنا نہیں ہوتا, فائدہ بخش ہوا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے تمہارے سامنے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے تمہارے ساتھ ہیں, تمہارا باپ چھپ جا سکتا ہے, جلوہ رب کہیں نہیں چھپتا, تمہارا باپ مدراس میں ہے, تم بنگلور گئے, تمہارے باپ کا جلوہ نظر نہیں آتا, رب کا جلوہ تو نظر آتا ہے, تمہاری آنکھ ٹکتی ہے تو جلوہ رب پہ ٹکتی ہے, تمہارے کان چل سنتے ہیں تو جلوہ رب کو سنتے ہیں, بات سمجھ میں آئی, تو بندگان خدا جسے دیکھنے والا دیکھتا ہے, عارف جسے دیکھتا ہے, رب کی پہچان جسے حاصل وہ دیکھتا ہے, جسے وہی جلوہ رب ہے, وہ جلوہ رب ہی کو دیکھتا ہے, جلوہ رب ہی کو سنتا ہے, لیکن پہلے کہا سمیع بعد کہا بصیر, تو ہر عارف پہلے جلوہ رب کو سن کر جانتا ہے کہ جلوہ رب کسے کہتے ہیں, پھر اس کے بعد اسے دیکھتا ہے, تو سمیع پہلے بنو بعد بصیر بنو گے, محمد رسول اللہ بھی پہلے سمیع بنے بعد بصیر بنے, اگرچہ کہ آنکھ کھلی محمد مصطفیٰ کے نور کی تو جلوہ ربی کو دیکھا, حضور کی تخلیق کب ہوئی, جب نہ زمین تھی نہ آسمان تھے نہ چاند نہ ستارے نہ ہوائیں, کچھ بھی نہیں تھا, مخلوقات نہیں تھے, پہلے پیدا ہوئے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, نور حضور کا نور سب سے پہلی مخلوق ہے, اب وہ نور جب پیدا ہوا آنکھ کھلتے ہی اس نور نے دیکھا, رب کے جلوے کو دیکھا, رب کے لیکن وہ دیکھنا میں نہیں کہہ سکتا کہ کچھ نہ جان کے دیکھا, یہ حضور کا دیکھنا ہے, دیکھا ضرور دیکھا, لیکن اس کے بعد بھی سماعت کتنی ہوئی ہوگی, اللہ نے اپنے بارے میں کیا کیا سکھایا ہوگا, پھر اس سکھانے کے بعد دیکھا, تو بندہ نے خدا سے کہتا تھا کہ پہلے کسی جس چیز کی جس ذات کی تم جس ذات کو تم دیکھنا چاہتے ہو جس ذات کو تم سننا چاہتے ہو اس ذات کے بارے میں پہلے اپنی سماعت کے ذریعے علم حاصل کرو, عرفان حاصل کرو کسی اس ذات کے عرفان رکھنے والے سے, الرحمن فصل بھی خبیرا, اسی لیے فرمایا کان کا کام پہلے کر, رحمان کے بارے میں پوچھ کسی باخبر سے کہ میرا رحمان کہاں ہے, میرا رحمان کا رحمان جسے میں پکارتا ہوں اللہ جسے پکارتا ہوں وہ ہے کہاں, کیا مجھ سے دور ہے یا مجھ سے قریب ہے, الرحمن فصل بھی خبیرا, کسی باخبر خبر رکھنے والے, اطمینان رکھنے والے, معرفت رکھنے والے,
کسی عارف کامل عارف واصل سے پوچھ, وہ بتائے گا تو کان کے ذریعے سے معرفت دل کی گہرائی میں اتر جائے گی, روح کی گہرائیوں میں اتر جائے گی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اور ایسی معرفت ملے گی کہ تو ہی معرفت بن جائے گا اس کے. تو بندے نے خدا سے کر رہا تھا تو مدر حسین صاحب کیا ہے, پہلے کانوں سے جانا اس کے بعد سنا پھر اس کے بعد دیکھ رہا ہوں. پہلے کان اس کے بعد علم, پہلے سماج اس کے بعد علم پھر بسا. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو انہو ہو السمیع البصیر, حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کے تعلق سے فرمایا کہ حقیقت میں سننے اور دیکھنے والا ہماری خصوصی تجلیات کو ہے تو کون ہے؟ حضور ہی ہیں. اب خصوصی تجلیات کی قید کو بھی ہٹا کے میں کہتا ہوں کہ حقیقت میں اللہ کی ہر تجلی کو سننا اور اللہ کی ہر تجلی کو دیکھنا جناب محمد مصطفیٰ ہی کا کام ہے. کیونکہ عالم انجیل میں اہل حقیقت یہی کہتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ کے سوائے کوئی موجود ہی نہیں. علماء ربانیین فرماتے ہیں, علماء محققین فرماتے ہیں کہ وجود میں یہ ہے وہ اللہ, ایجاد میں یہ ہے وہ محمد مصطفیٰ. آپ سمجھ لیں, وحدت الوجود کے اعتبار سے دیکھیں گے تو چونکہ اللہ کے حبیب کے نور سے ساری کائنات بنی ہے تو ساری کائنات کہاں موجود ہے؟ جس کے نور سے ساری کائنات بنی ہے حقیقت میں وہی موجود ہے. تو عالم ایجاد جسے کہتے ہیں, عالم امکان جسے کہتے ہیں, جسے عالم شہادت کہتے ہیں, عالم برزخ کہتے ہیں, عالم مثال کہتے ہیں, عالم ارواح کہتے ہیں, ہشتا ہزار عالم جسے کہتے ہیں, جن کو کہتے ہیں وہ عوالم عوالم میں حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور کے سوا اور کیا ہے؟ کیونکہ وہ نور کہہ رہا ہے, یہ نور مصطفیٰ سے بنا ہوا کہہ رہا ہے نا,
इसका कहना कहाँ है हकीकत में, इसका देखना कहाँ है हकीकत में। अल्लाह फरमाता है कि मुझे हकीकत में देखता मेरे नबी के सिवाय कोई नहीं। سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. مسجد أقصى سے مسجد حرام سے مسجد أقصى تک کے سیر میں میں نے جو جلوے دکھائے ہیں جو جلوے دکھائے انہیں جلووں کو دیکھا یہ مت سمجھنا، ام عالی کے گھر میں بھی جلوے دیکھ رہا تھا، غار حرا میں بھی جلوے دیکھ رہا تھا، کون صفت عبادتہ فی الغار التفکر والاعتبار، غار میں بھی جلوے دیکھ رہا تھا، خدیجہ کے ساتھ ساتھ تھا، دیکھیے ہمارے جلوے دیکھ رہا تھا، جنگوں میں مکی زندگی میں جلوے ہی جلوے دیکھتا رہا، یہ پہلے بھی جلوے دیکھتا رہا، ہمارا کلام سنتا رہا اور بعد بھی سنے گا، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا، اور کلام کیا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ سے، کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک دو صحبتوں میں باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی، ایک دو سو لوگوں میں باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی، کیا کہہ رہا تھا؟ بولیے آپ بتا، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا، کلام کرنے کے موسیٰ سے کلام کیا، کلام کرنے کے اور سے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، کلام کرنے کے طریقے سے، ٹھیک ہے، تو کیا عرض کر رہا تھا؟ کیوں کیا طریقے سے، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى، سیدھی بات ہے، موسیٰ سے کلام کیا، کلام کرنے کے طریقے سے، یعنی بڑے خاص انداز سے کلام کیا، کیوں کیا؟ وہ جانتا تھا کہ تعین موسیٰ کا ہے، متعین محمد ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، میرا محبوب اس تعین میں مجھ سے باتیں کرنا چاہتا ہے، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى، اور پھر موسیٰ علیہ السلام آئے، وہ طور پر آئے، آگے کہا ربی ارنی، اے رب مجھے جلدہ دکھا، قال لن ترانی، قال لن ترانی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکے گا، مطلب کیا، تو دیکھنے والا اس نے
ہر طرح کی تجلی اپنے محبوب کے لیے ریزرو کر رکھی ہے. ریزرو فار دوز ہو کم ٹو دی ماسک فار پریئر. ریزرو فار دوز ہو کم ٹو دی ماسک فار پریئر. آپ کیا اٹھا سکتے ہیں؟ نماز پڑھتے کیا تھے؟ نہیں پڑھتے. نماز کے وقت اٹھا ریزرو. مولا کا ہر جلوہ ہر ظہور ہر نظارہ ہر جلوہ کیا بھی سمجھ جاتا ہے؟ یہ کیا سمجھنے کی بات ہے؟ سمجھنے کی بات ہے. وہ سمجھائے گا تو سمجھ میں آئے گا, اور میں کیا سمجھ رہا ہوں؟ کچھ سمجھ میں نہیں. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ سمجھنا ہی چاہتے ہو تو لگ جاؤ ہمارے سے. سمجھنا ہی چاہتے ہو بار بار آتے رہو, سمجھتے جاؤ. بس سمجھ میں کبھی کچھ پہلو کھلے گا, کبھی کوئی زاویہ نظر آئے گا, کبھی کوئی ڈائمنشن, کبھی کوئی ڈائمنشن. یہ 3D نہیں ہے, 3D نہیں, اس کے ہزاروں ڈائمنشن ہیں. تو کیا آج کر رہا تھا؟ بول گیا بول رہا کیا آج کر رہا تھا؟ انہو لی نوریا ہو من آیات, لی نوریا ہو من ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے فرمایا کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین. ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کیا فرماتا ہے؟ کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کے ملکوت عجائبات اپنی طرف منسوخ نہیں کیا. ابراہیم علیہ السلام کو جو دکھایا اسے اپنی طرف منسوخ نہیں کیا. ٹائم ہوگا کیا؟ ٹائم ہوگا تو بند کرو چلیا. تو کیا کچھ سمجھ نہ رہا ہے؟ ایک دو دن میں سمجھ میں نہیں آئے گا. آپ جی 30 سال شوقت علی 30 سال آؤ مسلسل رمضان کا ہے 30 سال. تو کیا آج کر رہا تھا؟ بول گیا بول رہا. اب وہ کیمرہ مین گئے, اب کیا کرے؟ تو کیا آج کر رہا تھا؟ بول گیا بول رہا. ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے فرمایا وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. ابراہیم کو ہم دکھاتے ہیں, ابراہیم کو ہم دکھاتے ہیں. جی ہم دکھاتے ہیں. کیا دکھاتے ہیں؟ ملکوت السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کے عجائبات. عجائبات کو کس کی طرف منسوخ کیا؟ آسمانوں اور زمین سے منسوخ کیا. ملکوت السماوات والارض, ملکوت مضاف ہے, السماوات والارض, السماوات پہلا مضاف والارض دوسرا مضاف ہے, پہلا مضاف ہے, دو مضاف ہے. منسوخ کس کی طرف ہے؟ مضاف کس کی طرف ہے؟ ملکوت, ملکوت آسمان و زمین کی طرف مضاف ہے. آسمان و زمین کے تجلیا وہ عجائبات. یہاں کیا فرمایا؟ لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِ نَام, تاکہ ہم اسے دکھائیں ہماری اپنی نشانیاں, اپنی اور وہاں حضرت ابراہیم کا نام لیا وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ. یہاں نام ہی نہیں ہے, ہو ہے, لِنُرِيَهُ تاکہ ہم اسے دکھائیں. کسے دکھائیں؟ عبدِهِ محمد مصطفیٰ. محمد مصطفیٰ نام نہیں ہے. کیوں نام نہیں ہے؟ وہ لِنُرِيَهُ, پھر ہو کو اگر کھولے تو پھر اللہ حد تک جاتا ہے. کیوں؟ اللہ کے حبیب کے نور سے ساری کائنات
خدا کا ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو بندے کہہ رہے خدا چاندی سے انگوٹھی بنی، تو انگوٹھی کو دیکھنا کسے دیکھنا ہوا؟ انگوٹھی کا جلوہ کس کا جلوہ ہوا؟ انگوٹھی کا دیدار کس کا دیدار ہوا؟ ہے نا، جو چاہے نا 18,000 عالم اللہ کی مخلوق ہے، اس 18,000 عالم کی ہر شے کو دیکھنا کسے دیکھنا ہوا؟ حضور کو دیکھنا ہوا، کیونکہ حضور ہی اس کا مبدا ہے، حضور ہی اس کی اصل ہے، حضور ہی سے وہ چیزیں عالم وجود میں آئی ہیں، انہیں کے نور سے. اب حضور کس کے نور سے آئے ہیں عالم وجود میں؟ مارج وجود میں منسائے شہود پر جلوہ گر ہوئے ہیں حضور، تو کس کے نور سے؟ انا من نور اللہ، انا من نور اللہ. تب کائنات کی شے کو دیکھنا کسے دیکھنا؟ حضور کو دیکھنا ہے. تمہارے بابا کو تو تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، بھی بابا اچھا تیری اپنا، تیری اپنا پیری اپا تایا تاتا کو بابا باپا نا انڈائریکٹ باپا، ڈائریکٹ باپا باپا ہے نا. تو فوراً اللہ کے پاس جاؤ نا، تو فوراً اللہ کے پاس انہیں جمع کر دی، تمہیں جا تمہیں جا ڈگر جا فوراً اللہ کے پاس گیٹ آؤٹ ہو آر یو محبوب کے ساتھ ہے. ہمارے دستے طلب میں تمہارا ہاتھ رہے، خدا کے گھر میں تمہارا ہمارا ساتھ رہے. تو بندے کہنے خدا عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم، کیا بولو؟ عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم کے سب خدا اور برو یا رسول. یہ ہمارا رکھے تصور ڈائریکٹ اللہ، ڈائریکٹ اللہ سے ملتے ہی نہیں نا. کیا کرنا، کیا کرنا؟ جو اللہ کرو بولتا ہے وہی کرنا، جو حضور کرو بولتے ہیں وہی کرنا. حضور کیا بولے؟ اللہ تجھے کو نہیں بولے، مر رہا نہیں پکڑ رہا اللہ. جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے خدا کو دیکھ لیا. نماز کیسا پڑھنا؟ حضور نے کیا فرمایا؟ سلو کما رہی تم مجھے اسلی. جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہو دیکھتے ہو نا، جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اسی طرح نماز پڑھو. خیر بندے کہنے لگا کیا آج کرنا تھا، بھول گیا بھول رہا کیا آج کرنا تھا، بھول گیا. تو ہو گیا بات، کیا چل رہی تھی؟ اسی طرح ہم دکھاتے ہیں ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کے عجائبات، آسمانوں اور زمین کے عجائبات دکھاتے ہیں، اپنا کہاں دکھاتے ہیں تاکہ ہم اسے دکھائیں اپنی نشانیاں. یاد رکھو میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، آج کھول کے عرض کر دیتا ہوں کہ آیات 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 بولے تو تجلیات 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 بولے تو جلوے، جلوے بولے تو ظہور. کیا جلوے تیرے اس وقت بھی تھے کم بھی نہیں تھے، یہ جب کی ہیں باتیں آدم بھی نہیں تھے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں. تو بندہ نے خدا سے کہا تھا لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم اسے دکھائیں ہماری نشانیاں. انہو ہوا السمیع البصیر. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے، جگہ رب دکھا رہی تھی، اے میرے پروردگار مجھے جلوہ دکھا. کیا جواب ملا؟ لن ترانی. یہ رائٹس محمد رسول اللہ کے لیے ریزرو ہوتے ہیں. لن ترانی، لن ترانی موسیٰ تم نہیں دیکھ سکتے، انہو بس سمیع البصیر.
سننا بھی تمہارا کام نہیں ہے. ہمارا کلام جو بے واسطہ بلا واسطہ تم سن رہے ہو, ڈائریکٹ سن رہے ہو, یہ بھی ڈائریکٹ نہیں, بیچ میں حقیقت محمد ہی ہے. تم کہاں سننے والے ہو؟ جب سن نہیں سکتے تو دیکھنے کا کام کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی لیے کہا جب میرے جلوہ جو سنیدہ نہیں ہوتا ہے سننے کے قابل ہوتا ہے, وہ غیر مصطفیٰ نہیں دیکھ سکتا, نہیں سن سکتا, تو میرا دیکھنے کے قابل جلوہ کیسے ہو سکتا, کیسے دیکھ سکتا ہے کوئی غیر محمد؟ پیاری نہیں کہہ رہا مجھے جلوہ دکھا, کہا لن ترا, تم نہیں دیکھ سکتے, دیکھنے کا کام تمہارا ہے ہی نہیں. وجود میں یہ, ایجاد میں یہ, وجود میں یہ کون, ایجاد میں کون؟ ارے زمین ہے نا, آسمان ہے نا, چاند ہے نا, سورج سورج ہے نا, قمر ہے نا, شمس ہے نا, ارے گلاب ہے نا, موگرا ہے نا, چبیلی ہے, کیا ہے, بٹمگرا ہے, اور کیا ہے جی, کیوڑا ہے, اور کیا ہے, نسرین ہے, کیا ہے, نرگس ہے, اور کیا ہے, سب کچھ ہے, پھول ہے, گلزار ہے, ارے کوہ ہمالیہ ہے, ایوریسٹ ہے, نیپال ہے, عراق ہے, عرب ہے, کیا کیا ہے, یہ سب ہے نا, فرشتہ ہے, جبرائیل ہے, میکائیل, یہ سب کیا ہے, نور مصطفیٰ سے بنے ہیں نا. تو حقیقت میں کون ہے؟ نور. سمجھ رہے ہیں؟ تو اب جب وہی ہیں تو دیکھنے والے بھی وہی ہوں گے نا, موجود جب وہی ہیں تو سمیع کون ہے؟ جب موجود وہی ہیں عالم ایجاد میں مخلوقات میں تو سننے والے کون؟ سننے والے کون ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا, ابھی علی نے کہا لن ترا, علی تو نہیں دیکھ سکے گا, بول کے بات ختم ہوئی. کچھ سمجھ رہے ہیں آپ اللہ کا جی, حبیب نہیں ہے کیا, بنگلور چلے گئے, کیا چلا تھا, بات ختم ہوئی جی, ختم نہیں. اب دیکھیے معراج کے عنوان سے تقریریں ہوئی ہیں, ان تقریروں میں جو باتیں میں عرض نہ کر سکا آج کرو. تو کیا کہہ رہا تھا, بول گیا بول گیا, موسیٰ علیہ السلام نے کہا جلوہ دکھا, کہا لن ترا, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, بات ختم ہو گئی, نہیں فرمایا ولکن انظر الى الجبل, ولکن انظر الى الجبل, لیکن موسیٰ مایوس نہ ہونا, ہم جانتے ہیں تمہارے تعین میں کون ہے, ہم جانتے ہیں تمہاری درخواست کو, ہم معمولی درخواست نہیں سمجھتے, اپنا ہمارا محبوب جب اس کی اصلی اب اصلی کیفیت میں اصلی حیات میں اپنے اصلی تعین میں جلوہ گر ہوگا تو آرینی نہیں کہے گا, تمہارے تعین سے آرینی کہہ رہا ہے, یہ تمہارا آرینی کہنا نہیں ہے, ہمیں اس کا پاس ہے. ولکن انظر الى الجبل, پہاڑ کو دیکھو, فلما تجلى ربه للجبل, موسیٰ کے رب نے جب تجلی کی کس پر کی, پہاڑ پر کی, جعلہ دکا وخر موسیٰ صعقا, سمجھ میں آ گئی؟ تو بندگان خدا جس تجلی کو دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے, بے ہوش ہو گئے, وہ حقیقت میں کس کی تجلی تھی؟ جو تجلی دور پر موسیٰ کو آئی تھی نظر,
پھر حقیقت یہ پرتوں کا تیرے وسار تیرے جمال سے کرنا تھا آشنا ان کو, تیرے جمال سے کرنا تھا آشنا ان کو, کلیم دور پر لائے گئے تیری خاطر, تیار عشق سجائے گئے تیری خاطر, تمام پردے اٹھائے گئے تیری خاطر. اب یہ تقریر اور یہ باتیں کہاں عوام میں پیش کی جا سکتی, کہاں سمجھیں گے لوگ, اگرچہ کہ اب اللہ تعالیٰ کی عطا سے سمجھا تو سکتے ہیں, لیکن سمجھنے والا بھی تو سمجھ سکتا. آصف شاہ صاحب اپنے ایک سالہ بچے کو بریانی تو کھلا سکتے, کھلا سکتے نہیں, کھلا سکتے بچہ کھا رہا نا, وہ ڈائجسٹ کرنا نا, ہم تو کھلا سکتے, ڈائجیشن نہیں ہے نا. چنے کے بڑے افطار میں کھا لے گا, آٹھ بڑے کھا لیا, دو اتنے بڑے کٹورے گنجیر پی لیا ہے, اس کے بعد بریانی بھی کھا لیا ہے, فالودہ بھی کھا, یہ سب ڈائجسٹ کرتا, یہ طالبان ڈائجسٹ کہاں ہوتے ہیں, کیوں نہیں ہوتے, وہ ڈائجیشن تھا تو یہ ڈائجیشن تھی, یہ ڈائجیشن تھا تو وہ ڈائجیشن تھی, وہ دو ڈائجیشن چھوڑ دو یہ ڈائجیشن سمجھ میں آئے گا بس. ارے نہیں انہیں نہیں چڑھتا, ڈائجیشن نہیں ہوتا, ڈائجسٹ نہیں ہوتا, وہ ڈائجیشن پہ لگے ہی تمہیں, وہ بڑا کھا لیا, اس کے بعد گنجی پوڈر چھوڑیں گے, وہ گنجی پہ اس کے بعد فالودہ پوڈر, فالودہ کھا لیا, وہ کھا لیا, یہ سب کیا کرتے. تہی از حکمت ہی بعیدت عام کہ پوری از طعام تابینی, تو حکمت سے اس لیے خالی ہے کہ تیرے پیٹ میں کھانا ہی کھانا ہے, ناک تک تیرا کھانا بھرا ہوا ہے, کہ پوری از طعام تابینی ہے. تو کیا اس کہنا تھا, لنوریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر, تاکہ ہم اسے دکھائیں اپنی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں, یقیناً وہی دیکھنے والا ہے سننے والا. ایک مانا کہ جسے کہتے ہیں شوکت, قرآن پڑھنے والے کا تو شوکت بھائی تمہارے سوا کون جی قرآن پڑھ سکتا ہے, مطلب کیا ان کے سوا کوئی دوسرا نہیں پڑھ سکتا, میں نہیں پڑھ سکتا, کوئی دن بھائی نہیں پڑھ سکتے, یور مادری یار کی قرآن پڑھتی تیری ان کے جیسا کون پڑھ سکتا ہے قرآن, مطلب کیا, جس کمال کے ساتھ, جس حسن خراج کے ساتھ, اس نے تلاوت کے ساتھ یہ قرآن پڑھ سکتے ہیں, ویسا دوسرا نہیں پڑھ سکتا. فقیر بولتا ہے تمہارے سوا کون دینے والا ہے یہ زبان, مطلب کیا ہے, ہاں سخاوت کے ساتھ, اور زیادہ دینے والا کوئی نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے دیتا نہیں, دوسرا دس پیسے دے گا تو سو روپئے دینے والا ہے, دوسرا دیا تو بھی بڑی مشکل سے پچاس روپئے نکالتا ہے, تو سو روپئے دیتا ہے نا. تو کیا عرض کرا تھا, بھول گیا آپ, بدلا انہو ہوا سمیع البصیر کا معنی کیا ہے, میرا جلوہ مصطفیٰ جس طرح دیکھتا ہے ویسا کوئی دیکھنے والا نہیں, مطلب کیسا دیکھ رہا ہے لیکن میں دیکھتا ہوں کا احساس نہیں ہے, سن رہا ہے لیکن میں سنتا ہوں, میرے جلووں میں کھو کر مجھے دیکھنا, مجھ سے مجھے کو دیکھنا, مجھ سے مجھے کو سننا, یہ نام مصطفیٰ کو جس طرح آتا ہے, فنائیت تامہ کہ جس مقام پر مصطفیٰ ہے اس مقام پر انہو سارے بڑا سے کتاب تک پڑھتا, یہ جب تک دیکھتے رہیں گے نہیں رہیں گے نہیں. تو کیا کر رہا تھا بیچارے نے, منہ دیکھا میں نے کتنا دیکھ لیا, اس نے تو آنکھ میں دل تک اتر گیا ہے, ذہن میں بھی گھس گیا, خیالات میں بھی گھس گیا, کیا ہے بیٹھنے ہوتا نہیں, ہم نہ محنت ہی ہے کوشش کاوش جتو جگہ کرتے رہتے, ایک جگہ بیٹھے تو ہمیں ایسا معلوم تھا کہ ہم نے وقت کما دیا, یاد رکھو تمہیں مر جاؤ
नहीं करोगे क्या दौड़ धूप करे तो क्या क्या कहे मारिया के ऊपर चढ़ तुम से गिर गए तो क्या सर फोड़ लिए तो क्या खंजर भोग लिए तो क्या वही ढाक के तीन बात कोशिश तो सबकी लेकिन जहां रहना रखना है वहीं अगर उसे देना है तो बिस्तर पर भी दे देगा नहीं देना है डिंगडांग डिंगडांग पे लाग करो कुछ फायदा नहीं उसी और भी गले बात समझ में है हाँ तो क्या आज करा था सुभान अल्लाह यसरा الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے تعلق سے اللہ فرماتا ہے کہ پاک ہے گزار جو لے گئی اپنے بندہ خاص جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کو رات کے مختصر حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک یہ سبحان کیوں کہا سبحان کیوں کہا سبحان اسے کہتے ہیں جو ہر طرح کا کام کر کے بھی سبحان ہی رہتا ہے سبحان اسے کہتے ہیں جو جلوے دکھا دکھا کر بھی ہر جگہ بھی جلوے رہ کر بھی سبحانیت کے پردے میں بھی رہتا ہے ارے سبحان کون ہے سبحان وہی ہے جو لے گیا مصطفیٰ کو جو مصطفیٰ کے تعین میں خود گیا اور مصطفیٰ کو لے بھی گیا مسجد حرام بھی وہی مسجد اقصیٰ بھی وہی مسجد اقصیٰ میں جو ہمت ہارنا بیٹھنا
سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد. تو سمجھنا نہیں کرتا اللہ سمجھا دے اللہ سمجھا دے سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. سننے والا اور دیکھنے والا کون تھا؟ حضور ہی تھے. سمیع البصیر حضور. علماء فرماتے ہیں حضور قربت کے اعتبار سے حضور کی طرف اشارہ ہے. پھر علماء یہ بھی فرماتے ہیں اللہ کی طرف اشارہ ہے. وہ سمیع البصیر تو مطلب کیا ہوا؟ ارے حضور کا دیکھنا, حضور کی موجودیت حقیقت میں کس کا وجود ہے؟ حضور کا وجود اللہ کا وجود ہے. حضور کا دیکھنا سننا کس کا ہے؟ تو ازل سے ابد تک وہی موجود ہے. تیرے جلووں کے سوا کیا ہے نگاہ و دل میں, تو ہی تو ہے میرے احساس کی ہر منزل میں. بس سب اسی کے جلوے ہیں, لیکن وہ جلوہ جب بھی دکھاتا ہے تو ایک تعین کو چنتا ہے. وہ تعین مصطفیٰ کا تعین. بظاہر زمین کا تعین ہوتا ہے, حقیقت میں مصطفیٰ کا تعین. اور اس تعین میں جلوہ کس کا ہوتا ہے؟ خدا عز و جل کا جلوہ ہوتا ہے. آپ کا وقت بھی 10 منٹ بڑھ گیا. انشاءاللہ کل شب معراج کے تعلق سے کچھ نہیں بولوں گا. وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل الا تتخذوا من دونی وکیلا. اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی, وجعلناه هدى لبنی اسرائیل, اور ہم نے موسیٰ کو کیا دی؟ کتاب دی. مصطفیٰ کو کیا دیا؟ خود کو دیا. موسیٰ کتاب پڑھے, مصطفیٰ خدا کو پڑھے. انہو ہو السمیع البصیر. وآتینا موسیٰ الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل, اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی. وجعلناه هدى, اور اس کتاب کو ہم نے ہدایت بنایا بنی اسرائیل کے لیے. اللہ تتخذوا من دونی وکیلا, کہ میرے سوائے کسی کو کارساز کام بنانے والا نہ بناؤ, میرے سوائے کسی کو خدا نہ مانو. ذریتم حملنا مع نوح, یہ ذریت ہے, ان کی ذریت جسے ہم نے نوح کے ساتھ اٹھائے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی اولاد کی نسل چلی ہے. ہم سب جو بیٹھے ہیں وہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بچے جو تھے بیٹے, حام سام یافس, یہ تین بیٹے نوح علیہ السلام کے. تین بیٹے نوح علیہ السلام بیٹھے تھے کشتی میں, ان کی یہ اولاد. کوئی کیا ہے؟ کوئی لمبا ہے, کوئی کیا ہے؟ کوئی نمایتا ہے, کوئی کیا ہے؟ کوئی شیخ ہے, کوئی کیا ہے؟ سید ہے, کوئی کیا ہے؟ مغل ہے, کوئی کیا ہے؟ پٹھان ہے. تو مختلف ذاتیں ہیں, لیکن ذریتم من حملنا مع نوح. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے تین بیٹے, ان تین بیٹوں کی یہ نسل ہے. تین بیٹے میں بھی ہاں تین بیٹوں کی نسل ہے. انہ کان عبدا شکورا, یقیناً وہ عبد شکور تھے. کون؟ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام. تو میں یہاں تک رکھتا ہوں. Thank you.
Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
جانے کا جو پاور ہے کہ وہ سیدھا ہو جائے گا Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.